قسم نہیں ہے، صرف ایس بی اگر رہے دے مگ نہیں پتا کس قسم دا رہے دے، ایس بی سن رکھے دے مگ نہیں پتا کس قسم دا رہے دے، لیکن بردیاں لا کے تو اساں تو تشدد کردا آکھدا میں تھندار ہاں، سارا جڑا جڑا تھانے عمر ہاتھ وچ ہے، جڑا کوئی افسر ہے میں اس دی ماں بھی اس کو میں اسی میں ماں او منا میں منا اپنا کام ہے افسری ہے میں آپ افسر ہاں جی، میں اون بھی کیتے دیے پہلا میں دعویٰ لائے دے میں ایتھوں ایتھوں میں ڈی ایس پی کے میری کانس کو لکھال کے میں منصر ڈی پی او تا بھی دیتا ہے، کوئی منا فیصلہ نہیں ہوئی، کوئی فیصلہ نہیں کیتا، کسی بھی نہیں کیتا، الٹا نفری آن کے اس سن منے بچے پکڑا لے کے منے منے منا بھرا پکڑا لے کے آج جس طرح جی آج کدی منے بچے پکڑی کین کھڑدا الٹا دعویٰ مردہ کردا کہ رہ سن اغوا کر کھڑیا تے منے فرشتہ بھی نہ پتہ ہوتا ہوندا میں اللہ کو لن سان مانگنی ہے تو سن لوک کدی کر ائی تے کر سن نہ دی گولی مار سٹو میں ختم کر سٹو من کو نہیں نہیں برداشت ہندی نہیں برداشت ہندی من کو میں کالی ہمارا اللہ سے کوئی بھی ਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਚਲ ਗਏ ਸੋ ਤਾਂ ਤਾਂ ਮਾਨ ਉਸ ਵਿੱਚ ਚਲ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਦ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਦਾ ਆਦਾ ਮਾਰੇ ਪੁੱਤਰੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਾਨ ਵਿੱਚ ਦਸਾਂ ਮੈਂ ਪ੍ਰਿੰਸ ਅਫਸਰ ਹਾਂ ਜੀ ਖੁਦ ਉਸ ਕੋ ਉਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਵੀ ਮਾਰੇ ਦੀ ਜੀ ਉਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਮਾਰੀ ਹੈ ਉਸ ਆਹੇਸ ਦਾ ਸ਼ਾਦੀ ਨਾ ਕਰੀ ਉਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਮਾਰੇ ਦਾ ਅਭੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜੁੜ ਕੇ ਦਹੋ ਤਾਂ ਮੋਰੇ ਜਾਈ ਤੇ ਫਿਰ ਜੁੜ ਕੇ ਉਸ ਸਪੋਰਟ ਕਰਾ ਲਿਆ ਕੂੜਾ ਦਾ ਪਰਚਾ ਕਰਾ ਲਿਆ ਜੀ ਉਸ ਦੋ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜੀ ਜਿਸ ਆਹ ਇਸ ਮਗ ਮਾਰੀ ਹੈ ਗੋਲੀ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਆਪਾਂ ਕਾਮ ਮਾਰੇ ਸੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾ ਦੀ ਖਰਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਮਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ہے جی پرویٹ ہو سی لیکن اس کو بردی نہیں ملی دی جی گورنمنٹ کی طرف اس کو پیسہ کچھ نہیں ملتا جی اپنی ماؤ نال کی جلدے اپنی ماؤ دا کی ایسا کہنے ماں کی آخدے کہ لوکاں دی بیویاں نال نہ چار لوکاں دی بیویاں دس دس گیارہ گیارہ لاکھ روپیہ دے کے آن کے انہاں نال زرہوری کردے اساں کے برداشت نہیں ہوئی مڑے بچیاں کے برداشت نہیں ہوئی مڑے بچے مک سیٹ تک ان کے ہوگن چل مامی کر رہے جلدی امی کو ایک روپیہ خرچہ نہیں دیتا آپ کہتے ہیں 10 سے 11 لاکھ روپیہ اور عورتوں کو دے دے یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے مجھے نہیں پتا جی کہاں سے آتا ہے مجھے نہیں پتا صرف میں کچھ بھی نہیں دینا رہا جی میں اپنے مال مویشی رہ کے اپنی بکریاں رہ کے میں اپنے بچوں کو خرچہ کرا دی رہی ہوں مارے آن گمانڈا دوں دے پڑوسیوں کو پوچھ کے نہیں ہوں اگر تسے یقین نہیں تو جی آج وہی بکریاں بیچ کے اساں تو لا چھڑیاں کوئی کس طرح کی تھی کوئی کس طرح کی تھی اساں کوئی پتہ نہیں بنیسی بردی بچا ہے آگے مارے بچے کو 10 روپے کو نہیں دینا اس نہیں کہہ دے اس کو پکڑنا جو کہ کھڑدا سا اس دم مرتا آواز کیتے اتنے بچے اس کو نالی بھی سٹ کے گچرے ہے جس طرح زخمی ہو گیا ہے ہوں میں تھا اندر رپورٹ کرا لیے سب کچھ کرا لیا پہلے ہمارے دو بچے دو مڑے پرا میں اس فیملی کورٹ تو میں اپنے دعوی لائے دے نہ کافا میں ہمک طلاق چاہ دے مک کوئی ضرورت نہیں کڑیاں نال آن کے کڑیاں گیارہ گیارہ لاکھ روپیہ دے کے انہوں نے غلط کام کر کے ان کی صفائی مڑے کو کرا لیا تو تو صفائی کر مڑے کو یہ کام نہیں ہویا مڑے بچے آخر 18 سالوں تو پہلے مڑے بچے نکے نکے یہ کام دیکھتے رہے پھر اس بعد اس آخر مڑے بچے بڑے ہوئے مڑے بچے آخر امی اسی اوڑے چکرا نہ دے ہاکتے امی پیو دی منتیں کی دیئے جرگے بٹھا لیں اس نہیں منی اس آخر قرآن پاک اترا چار دفعہ کر رہی ہیں اس آخر میں نہ مندہ قرآن پاک مڑا آپڑا میں جو کچھ کر رہا میں پلیس افسر ہاں پلیس ہی بردی لا کے اس آخر رمان میں چار دھڑے دیتا رہے مڑے بچے سمیت مڑے سمیت آخر اسی پھر اتھو اس مار پیٹ کے کڑے میں اپنے پراؤ دے کارے کیالا آئیں گے کیالا ایک مینہ رہیں گے دعویٰ کیتے تھا فیملی کورٹ اتھا ارمنٹاباد کیتے مڑی کوئی نہیں منی گئی اچر وکیل میں کیتے جیسا اتنے بچے اس بچے نے واقعہ کر گیا آپ نے دو بچے آپ مار کے یا کچھ کر کے ایسا نہیں پتا اس سن کر کے اس مڑے دو بچے ایک 17 سالوں کا ایک جا 18 دو سی ایک 18 سالوں کا ایک 16 سالوں کا بچہ چاہ کے مڑے دو پرا چاہ کے ان دو تک کیس لائے ایسا رہے اس مڑے پترا دوے کو سکوئے کو مار کے تو اتھا آن کے اپنے بچے دو ڈکے دن دو رمان بھی دیتے دن تو مڑا جا پرا ہے وہ غریب مسکینہ سا اس کو بھی اس بھی دیتے دے رمان بھی دیتے دے کوئی نہیں انصاف کرتا مڑا تسی کہتے تاون کر دے انصاف کر دے تو اللہ واسطہ کر چلو میں آخر انسان ہوں تسی ماما پیڑا لیو تیا لیو ماں لیو آخر ماما تیرے نا آج بچہ گم چلتا تو الٹا رپورٹ مرتا ہی کرتا تو میں خطرہ اس گلو میں کڑی جائے چل کے رہا ایک پراؤ کو رہن دیا سی 18 سالوں دے بعد اپنے پراؤ نہ ملکہ آتی ہی تھی ہے اس آگے نہیں ملنے نا پراؤ شروع رہا نہیں ملنا میں نہ ملی مڑے گرہ بچو اس تو مالے بچو چل کے پوچھ آگ دے تو سی اس گلے تصدیق کر آگ دے ہو کہ گلے ہے جنی مڑے یہ بکریاں پیار کس کا دیا میں 18 سالوں دے پیچھا مڑے بچے جوان ہیں سرہ سرہ انہاں اپنی مزدوری ہیں اپنی محنت کر کے مگ رکھتے رہے رمی خیر ہے کہ دے تو نہ بھونی اچھا تب اسی تو گاپ دینے خرچہ تر رہے مال مویشی بیچ کے وہ یہ سن دے آپ جڑ گئے تو تھندار بن دے اور بھی پردی لا کے اس بچے درائے
اس بچے کا ہے 10 روپے کے اس نہیں کہتے اس کو جو ہی پکڑنا لگے تے سب آزمان تک کیتی اس کو نالے میں سڑ کے گچ رہی ہے انصاف ہے بغیر کڑیاں اندے آدھے ہوں جسم صاف کر میں کرتی رہی ہوں جی بہن ابھی میں نہ سے مڑا کوئی پرا نہ سا میں سوا سے مڑا پرا غریب آ سے مڑا پراوا تو تشدد کرتا سا اگر میں نہ گئے دیس میں اپنے دلا میں رکھ کے میں اپنی استیوا سے اپنے بچے جو کہ سب کچھ کر دی ہے مڑے بچے محنت مزدوری گرام جو پوچھا کہتے ہو جس کرو بھی پوچھتے ہو تے میں گلا واسطے صاف چاہتے ہو تو مار کے سب چھوڑو